नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज सूरह अल-अहक़ाफ़ की आयात 21 से 28 के मानी और मफ़हूम को समझने की कोशिश करेंगे। वस्कुर अहा आद इज़ अनज़रा कौमहू बिल अहक़ाफ़, और ज़रा तस्करा कीजिए कौम आद के भाई हूद अलैहिस्सलाम का जब उसने खबरदार किया अपनी कौम को अहक़ाफ़ में। जज़ीरा नुमा अरब के जनूबी साहली इलाके को पुराने ज़माने में अहक़ाफ़ कहा जाता था, जहाँ कौम आद आबाद थी। अब ये इलाका जो है वो सहरा की शक्ल अख्तियार कर चुका है। वक़द हलतिन नुज़ुरु मिन बैनि यदैहि व मिन खल्फ़िही, और उससे पहले भी उसके बाद भी बहुत से खबरदार करने वाले गुजर चुके थे। यानी ऐसे खबरदार करने वाले उससे पहले भी गुजर चुके थे और उसके बाद भी आते रहे। अल्लाह ताला की सुन्नत के बारे में इससे पहले भी कई बार वजाहत की जा चुकी है कि किसी कौम में पहले बहुत से अंबिया भेजे जाते थे और फिर आखिर में अतमाम हुज्जत के लिए एक रसूल को मबूस किया जाता था। वो सब के सब एक ही दावत देते थे, अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाह, कि मत इबादत करो किसी की सिवाय अल्लाह के। इन्नी अखाफु अलैकुम अज़ाब यौमिन अज़ीम, मुझे अंदेशा है तुम पर एक बहुत बड़े दिन के अजाब का। कालू आजीतना लिताफिकना अन आलिहातिना, उन्होंने कहा क्या तुम हमारे पास इसलिए आए हो कि हमें बहका कर हमारे माबूदों से बरगश्ता कर दो। फातिना बिमा ताइदुना इन कुंता मिनस सादिकीन, तो जिस अजाब की धमकी तुम हमें दे रहे हो वो हम पर ले आओ अगर तुम सच्चों में से हो। काला इन्नमल इल्मु इंदल्लाह, उसने कहा उसका इल्म तो अल्लाह के पास है। यानी अजाब के बारे में तो अल्लाह ही जानता है कि अगर आएगा तो कब आएगा और किस सूरत में आएगा, इस बारे में कुछ इल्म नहीं। व उबल्लिगुकुम मा उरसिलतु बिही, और मैं तो तुम्हें पहुंचा रहा हूँ वो पैगाम जो उसने मुझे देकर भेजा है। यानी उन्होंने कहा कि मेरी जिम्मेदारी तो सिर्फ अल्लाह का पैगाम तुम लोगों तक वाज़ा तौर पर पहुंचा देने और उसके मुताबिक तुम्हें खबरदार कर देने की हद तक है। वलाकिन्नी अराकुम कौमन तजहलून, लेकिन मैं देख रहा हूं कि तुम लोग बिल्कुल जहालत की रवश अख्तियार कर रहे हो। यानी ये तुम्हारी जहालत की इंतहा है कि मेरी ये बातें सुनने और उन पर गौर करने के बजाय बगैर सोचे समझे तुम उनकी नफ़ी करने पर तुल गए हो। फलम्मा राऊहु आरिज़म मुस्तक़बिला औदियातिहिम, फिर जब उन्होंने उसको देखा यानी अजाब को बादल की सूरत में अपनी वादियों की तरफ बढ़ते हुए, कालू हाज़ा आरिज़ुम मुमतिरुना, तो उन्होंने कहा ये तो बादल है जो हमको सैराब करने वाला है। वो उसे देखकर खुशियां मनाने लगे कि अभी बारिश होगी और जल थल हो जाएगा। बल हुआ माँ मस्ताजल तुम भी, नहीं बल्कि ये तो वो शय है जिसके बारे में तुमने जल्दी मचा रखी थी। यानी तुम लोग खुद ही कहते थे ना कि ले आओ हम पर वो अजाब, अगर ला सकते हो तो देख लो। रिहुन फीहा अज़ाबुन अलीम, ये वो जक्कड़ है जिसमें बहुत दर्दनाक अजाब है। इस तेज़ हवा के जक्कड़ की कैफियत जो है वो सूरह अल-हाक़ा में इस तरह बयान हुई है कि अल्लाह ने मुसल्लत किए रखा उसे उन पर 7 रातें और 8 दिन निस्तो नाबूद कर देने के लिए। बस तुम देखते उस कौम को उसमें पिछड़े हुए जैसे वो गिरी हुई खजूरों के तने हों। तो दम्मिरु कुल्ला शैइन बि अम्रिन रब्बिहा, तबाह बर्बाद करता है हर शय को अपने रब के हुक्म से। दमर के मादा में किसी दरख्त को जड़ से उखाड़ कर फेंक देने का मफहूम है। चूंकि वो बड़े कद्दावर लोग थे इसलिए उनके लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। और सूरह हाक़ा की आयत में उन्हें ज़मीन में पड़े हुए खजूर के तनों से तशबीह दी गई है। फ़अस्बहू ला युरा इल्ला मसाकिनुहुम, फिर वो ऐसे हो गए कि कुछ नज़र नहीं आ रहा था सवाए उनके मस्कनों के। यानी उनके आलीशान घर और उनकी बड़ी बड़ी हवेलियाँ तो नज़र आ रही थीं मगर उनमें रहने वाले मकीनों की कुछ खबर नहीं थी। कज़ालिका नज़्ज़िल कौमल मुजरिमीन, इसी तरह हम बदला दिया करते हैं मुजरमों की कौम को। वलक़द मक्कन्नाहुम फ़ीमा इम्मक्कन्नाकुम फ़ीही, और हमने जो तमक्कन उन्हें दिया था ऐसा तमक्कन हमने तुम्हें नहीं दिया है। अब कुरैश मक्का को मुखातब करके बताया जा रहा है कि जो ताकत और शान और शौकत कौम आद को अता हुई थी और जो वसाइल उन्हें दिए गए थे उन लोगों के मुकाबले में तुम्हारे पास तो कुछ भी नहीं है।
اور اس سے پہلے سورۃ الاعراف کی جو آیت نمبر 29 ہے اس میں بھی اس بات کا ذکر ہو چکا ہے کہ تہذیب و تمدن کے اعتبار سے قوم عاد اپنے زمانے کی بہت ترقی یافتہ قوم تھی۔ شداد اسی قوم کا بادشاہ تھا جس نے خصوصی طور پر ایک شہر بسا کر اسے جنت ارضی کا نام دیا تھا۔ قوم عاد کا علاقہ اب لک دک صحرا کی شکل اختیار کر چکا ہے اور اس صحرا میں شداد کے مذکورہ شہر کی باقیات جو ہیں وہ زیر زمین سیٹلائٹ کے ذریعے سے دریافت ہو چکی ہیں، حتیٰ کہ شہر کی فصیل پر بنے ہوئے 30 کے قریب ستون بھی جو ہیں وہ گن لیے گئے ہیں۔ اسی طرح وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ تمام نشانیاں ایک ایک کر کے دنیا کے سامنے آتی چلی جائیں گی جن کا ذکر قرآن میں آیا ہے۔ وَجَعَلْنَا لَهُمْ سَمْعًا وَأَبْصَارًا وَأَفْئِدَةً اور ہم نے انہیں کان، آنکھیں اور دل عطا کیے تھے۔ فَمَا أَغْنَىٰ عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ وَلَا أَبْصَارُهُمْ وَلَا أَفْئِدَتُهُم مِّن شَيْءٍ تو ان کے کچھ بھی کام نہ آئے ان کے کان، نہ ان کی آنکھیں اور نہ ہی ان کے دل۔ اس کانوا یجحدون بآیات اللہ وحاق بہم ما کانوا بہ یستہزئون جبکہ وہ انکار ہی کرتے رہے اللہ کی آیات کا اور ان کو گھیر لیا اسی چیز نے جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے۔ وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا مَا حَوْلَكُم مِّنَ الْقُرَىٰ اور ہم نے ہلاک کیا ہے بہت سی ایسی بستیوں کو جو تمہارے ارد گرد آباد تھیں۔ یہ تمام اقوام جن کے انجام کا ذکر قرآن میں بار بار آیا ہے یہ عرب کے ارد گرد کے علاقوں میں آباد تھیں۔ احقاف یعنی قوم عاد کا علاقہ مکہ سے جنوب مشرق میں واقع تھا اور قوم سمود کا علاقہ مدائن صالح مکہ سے شمال میں تھا اور شمال ہی کے رخ میں حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کا علاقہ مدین تھا، جبکہ بحیرہ مردار یعنی ڈیڈ سی کے ساحل پر حضرت لوط علیہ السلام کی قوم آباد تھی۔ اس قوم کے شہروں کے کھنڈرات بھی بحیرہ مردار کے اندر سے دریافت ہو چکے ہیں۔ وَصَرَّفْنَا الْآيَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ اور ہم نے پھیر پھیر کر ان کو اپنی آیات سنائیں تاکہ وہ رجوع کریں۔ فَلَوْلَا نَصَرَهُمُ الَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ قُرْبَانًا آلِهَةً تو کیوں نہ مدد کی ان کی ان ہستیوں نے جن کو انہوں نے اللہ کے سوا معبود بنا رکھا تھا، تقرب کا ذریعہ سمجھتے ہوئے۔ ان کا خیال تھا کہ ان کے معبود انہیں اللہ کے قریب کرنے کا ذریعہ بنیں گے اور ہر مشکل میں ان کی مدد کریں گے، جیسے کہ آج کل بھی جہالت میں پھنسے ہوئے ہمارے لوگ جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں۔ بل ضلوا عنہم بلکہ وہ سب تو ان سے گم ہو گئے۔ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا اے اللہ تو ہی ہمارا رب ہے، ہم تیرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے۔ جب ان پر عذاب آیا تو ان کے معبودوں میں سے کوئی بھی ان کے کام نہ آیا اور انہیں یوں لگا کہ جیسے حقیقت میں ان کے معبودوں کو کوئی وجود ہی نہیں تھا۔ بس بقول میر درد خواب تھا جو کچھ کے دیکھا، جو سنا افسانہ تھا۔ وَذَلِكَ إِفْكُهُمْ وَمَا كَانُوا يَفْتَرُونَ اور یہ تھا ان کا جھوٹ اور جو کچھ وہ افترا کر رہے تھے۔ آئندہ آیات میں ان جنات کا ذکر ہوا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن سن کر ایمان لے آئے اور پھر اپنی قوم کی طرف مبلغ بن کر لوٹے۔ یہ واقعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طائف سے واپسی کے سفر کے دوران پیش آیا۔ وہ ایام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یقیناً بہت سخت تھے۔ ایک طرف آپ اہل طائف کے رویے سے دل گرفتہ تھے تو دوسری طرف مکہ واپس جانے کے لیے بھی حالات سازگار نہیں تھے۔ اس صورتحال میں آپ نے چند دن وادی نخلا میں قیام فرمایا۔ وہاں ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز ادا فرما رہے تھے کہ جنوں کی ایک جماعت کے در سے گزر ہوا۔ اس نماز میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم امام تھے اور آپ کے ذات کردہ غلام اور منہ بولے بیٹے حضرت زید بن خارثہ جو وہ مقتدی تھے۔ وادی کی کھلی فضا، فجر کا وقت اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر سے قرآن الفجر کی طویل آیات، طویل قرات جو تھی، قریب سے گزرتے ہوئے جنات ٹھٹک کر رہ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھتے رہے اور وہ سنتے رہے۔ قرات ختم ہوئی تو ان کی دنیا بدل چکی تھی۔ وہ سب کے سب ایمان لے آئے، بلکہ واپس جا کر انہوں نے اپنی قوم میں فوراً تبلیغ بھی شروع کر دی۔ جنات کا یہ جو واقعہ ہے ہمارے لیے اس لحاظ سے لائق عبرت ہے کہ جنات نے ایک ہی مرتبہ قرآن سنا اور وہ نہ صرف ایمان لے آئے بلکہ قرآن کے داعی اور مبلغ بھی بن گئے۔ لیکن ہم بار بار قرآن سنتے ہیں اور ہر بار گویا ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں۔ نہ تو قرآن ہمارے دلوں میں اترتا ہے اور نہ ہی ہماری زندگیوں میں اس سے کوئی تبدیلی آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن کو ہمارے لیے باعث سے مغفرت اور نجات بنا دے، قبر کی وحشتوں میں اسے ہمارا ساتھی بنا دے اور آخرت کی ہولناکیوں میں اس کو ہمارا شفاعت کرنے والا بنا دے اور قرآن پاک کو ہماری بخشش کا ذریعہ بنا دے۔
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.